دعوت میڈیا یوٹیوب چینل محبت کا پیغام انسانیت کے نام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے ہر دل عزیز مخلص دوست حضرت اقدس حافظ عبد الحنان صاحب زیدہ مجدہم ڈائریکٹر دعوت میڈیا چینل لوہارا جو فرزند ارجمند ہیں عالم جلیل حضرت اقدس مولانا محمد علی عرف بابا میاں صاحب اشرفی ادام اللہ فیوزہم استاذ حدیث دار العلوم حسین اکولا کے جن کی خدمات عظیمہ و جلیلہ ہم اہلیان بالاپور کبھی فراموش ہی نہیں کر سکتے. انہی کے یہ ہونہار نور العین فرزند ہیں حافظ عبد الحنان صاحب حسینی دامت برکاتہم العالیہ. صرف میڈیا سے ہی تعلق رکھتے ہیں ایسا نہیں ہے، بلکہ میرا حافظ عبد الحنان صاحب سے قلبی تعلق ہے. میں اچھی طرح واقف ہوں جو ایک طرف دعوت میڈیا چینل کے ذریعے سارے عالم کو علمی روحانی علماء ربانیین کے بیانات و مدارس و مکاتب کے پروگرامات نشر کر کے استفادے کا موقع دے رہے ہیں، وہیں حافظ عبد الحنان صاحب ایک ماہر معلم و مکتب لوہارا کے مایہ ناز استاذ بھی ہیں، جن کا مکتب ایک مثالی مکتب ہے جہاں حفاظ عظام بھی تیار ہو رہے ہیں اور مکتب کے طلباء میں تجوید کے اعتبار سے وہ نکھار ہیں کہ جو اپنی مثال آپ ہیں. چونکہ حافظ صاحب سے میں کبھی فون لگاتا ہوں تو وہ اپنا درد مجھے سناتے ہیں کہ مولانا اسماعیل صاحب رات میں پروگرام سے آئے اور مجھے 3-4 رات میں بج گئے پروگرامات کو سیٹ کرتے کرتے، مگر معمول میرے ہمدرد اور میرے مخلص دوست حافظ عبد الحنان صاحب کا یہ ہے کہ فجر سے پہلے ہی حفظ کی کلاس کا سبق پابندی سے سنتے ہیں. اللہم زد فزد. حافظ عبد الحنان صاحب کی خدمات جلیلہ یہی ہے کہ قریہ قریہ، بستی در بستی، شہر در شہر اپنی پوری ٹیم کے ساتھ علماء ربانیین کے بیانات اور مدارس و مکاتب کے پروگرامات ریکارڈ کرنے کے لیے حاضر ہوتے ہیں اور انتہائی سادگی پسند عمدگی اخلاق کے مالک ہیں، جس نے جو کہا سن لیا، اور اکابر علماء سے روابط میں رہتے ہیں اور اپنا مشن ان کے سامنے رکھتے ہیں اور جو خلجان ہوتا ہے اس کا اظہار کرتے ہیں اور علماء ربانیین کی رہبری میں یہ کام کر رہے ہیں، جس کی تازہ ترین مثال یہی ہے کہ روز بروز آپ کا یہ دعوت میڈیا چینل ترقی کی راہ پر گامزن ہے. میں بہت ہی شادہ اور فرحا ہوں کہ اس دعوت میڈیا چینل سے 50,000 لوگ جڑ گئے ہیں، سبسکرائبرز ہو گئے ہیں. میں تمامی ناظرین کا بھی ممنون و مشکور ہوں جو حافظ صاحب کو آگے بڑھانے میں ہمتیں دے رہے ہیں. میرے ہر دل عزیز مخلص دوست حافظ عبد الحنان صاحب، میری دعا ہے کہ آپ سلامت رہیں 1,000 برس، ہر برس کے ہوں دن 50,000. ابھی تو یہ ابتدا ہے، انشاءاللہ لاکھوں کی تعداد میں آپ کے چینل کے سبسکرائبرز بڑھتے جائیں گے. میں اپنی طرف سے اور تمامی اراکین جمعیت علماء تحصیل شہر بالاپور ضلع اکولا کی طرف سے آپ کو اور آپ کی پوری دعوت میڈیا ٹیم کو میں دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور جمیع علماء کرام، حفاظ عظام، وائم مساجد و جمیع احباب بالاپور ضلع اکولا کی جانب سے آپ کو عمیق دل کی گہرائیوں سے میں آپ کا ممنون و مشکور ہوں، اور اللہ تبارک و تعالی آپ کو مزید ترقیات عطا فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی آپ کو اور آپ کے چینل کو سارے عالم میں محبوبیت مقبولیت عطا فرمائے، اور حاسدین کی حسد، شرین کی شرارت اور بدنظروں کی بدنظریوں سے اللہ تبارک و تعالی حفاظت فرمائے. اور حافظ صاحب، میں آپ سے یہ کہوں گا کہ ابھی تو ابتدا ہے، اور میں یہ بھی کہوں گا، نہیں تیرا نشیمن قصر سلطانی کے گنبد پر، نہیں تیرا نشیمن قصر سلطانی کے گنبد پر، تو شاہی ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں میں.
اللہ تبارک و تعالی آپ کی اس خدمات عظیمہ جلیلہ کو قبول فرمائے، مزید ہمت طاقت نصیب فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی آپ کو دن بدن ترقی نصیب فرمائے، آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دعوت میڈیا یوٹیوب چینل محبت کا پیغام انسانیت کے نام.